अस्सलाम वालेकुम। अब से कुछ देर पहले मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा मुखातिब थीं फैसलाबाद में, और वर्कर्स कन्वेंशन था। पहले तो हैरत ये हुई कि जो वर्कर्स कन्वेंशन में लोग थे वो बड़े डिस्ट्रैक्टेड नजर आए, जो विजुअल्स थे, क्योंकि हम विजुअल्स पे देखते हैं सारे मामलात को, विजुअल्स का ज़माना है, तो वो लोग बड़े डिस्ट्रैक्टेड और डिस्टेंट नजर आए, सिवाय उन चंद लोगों के जो वहां पर खुद लाए गए थे या खुद आए थे। उसके अलावा जो क्राउड था उसमें एक डिस्टेंस था, स्टेज और क्राउड के बीच में एक डिस्टेंस था, नजरियात का या ख्यालात का या उस चार्जिंग का जो कि एक्सपेक्टेड थी, लेकिन वहां पर वो मुझे मेरी नाकिस राय में नजर नहीं आई। मरियम नवाज साहिबा के लिए एक बड़ा ही कीमती मशवरा है, और वो मशवरा क्या है वो आपको आगे चल के इस वीडियो में मैं बताता हूं। लेकिन आज की एक बड़ी अहम डेवलपमेंट यह है इंतखाबात को लेकर कि आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो और आईएसआई ने जो अपनी रिपोर्ट दी है चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को, उसके मुताबिक माहौल साजगार नहीं है। अमन व अमान की सूरत हाल को देखते हुए यह कहा गया है कि इंतखाबात फिलहाल नहीं हो सकते, कुछ सिक्योरिटी रिस्क हैं, थ्रेट्स हैं, जिसकी बुनियाद पर हमें रिकंसिडर करना चाहिए इस स्केड्यूल को। बहरहाल ये एक रिपोर्ट थी। अब नेक्स्ट वीक दोबारा एक इजलास कॉल किया गया है जिसमें फिर गौर किया जाएगा सूरत हाल पर, और इन डेप्थ इस सारी सूरत हाल का चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी, उनकी टीम और साथ ही साथ जो इंटेलिजेंस इदारे हैं वो जायजा लेकर एक मुफस्सल रिपोर्ट के साथ कन्विंस करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। तो ये एक बड़ी ही इस वक्त अहम डेवलपमेंट है जो शायद आपको कहीं पर नजर नहीं आएगी। लेकिन बहरहाल इंतखाबात का होना बड़ा जरूरी है, वक्त पर होना बड़ा जरूरी है, क्योंकि ये आईनी तकाजा है, ये इस कौम का हक है, ये इन दोनों सूबों का हक है। लेकिन वहीं खान साहब से एक बड़ा बुनियादी सवाल है कि आप जब इलेक्शन जीत जाते हैं तो आप फिर ये असेंबलियां तहलील नहीं करेंगे। इसका आपको भी इस कौम से वादा करना होगा, क्योंकि इस वक्त नाक तक कर्जे हैं, आईएमएफ हाथ नहीं पकड़ा रहा, दोस्त ममालिक से हमारे ताल्लुकात में खलीज नजर आती है बुनियादी तौर पर। तो ऐसे में अगर ये इलेक्शन होते हैं बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ, तो फिर इनकी पासदारी करना, इसको सेफ गार्ड करना तमाम सियासी जमातों का, खास तौर पर तहरीक इंसाफ का काम है, क्योंकि उन्होंने पहले भी असेंबलियां तहलील की हैं। लेकिन मेरा अंदाजा यह कहता है कि इलेक्शन अप्रैल में नहीं हो रहे, मार्च में नहीं हो रहे। अप्रैल मार्च में खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के इलेक्शन का मामला आगे जाएगा, इसके लिए आप जहनी तौर पर तैयार रहें। उसकी कई वजूहात होंगी, जैसे कि एक आज आईबी और आईएसआई ने भी सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से कहा। कल जो इजलास हुआ था उसमें वजारत खजाना ने कहा कि जी हम हुकूमत के साथ डिस्कस करते हैं कि जो आपकी डिमांड है 15 अरब की, उसको हम किस तरह से केटर करें। महंगाई की शरह इस हफ्ते की वो 42.27 पे पहुंच गई है। लोग मर रहे हैं, पिट रहे हैं, रो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी हुकूमत जो है उससे कोई फर्क पड़ता नजर नहीं आ रहा। बल्कि जो वर्कर्स कन्वेंशन था उसमें मुझे एक चीज नजर आई, और वो ये थी कि पनामा की जो डैमेज है उसे रिवर्स किया जाए। यानी मरियम नवाज साहिबा, उनकी टीम स्टेट से ये मुतालबा कर रहे थे कि पनामा में जो कुछ हुआ, तनख्वाह ना लेने पर जो नवाज शरीफ को निकाला गया, उसको रिवर्स किया जाए। क्योंकि मरियम नवाज ने पहले भी ये नारा लगाया, आज भी लगाया कि इंतखाब तो होगा लेकिन पहले एहतसाब होगा, तराजू के दोनों पलड़े बराबर होंगे, फिर उसके बाद यानी जो मामलात नवाज शरीफ साहब के साथ हुए वो रिवर्स किए जाए, नवाज शरीफ वापस आए, इलेक्शन कैंपेन हो, फिर इंतखाब होगा। उससे पहले इंतखाबात के लिए मुस्लिम लीग नून किसी सूरत तैयार नजर नहीं आ रही है। लेकिन मुझे एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल मरियम नवाज की तकरीर में उसका सामना हुआ, वो ये कि साकिब निसार का उन्होंने नाम लिया। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा ने आसिफ सईद खोसा साहब का नाम लिया। लेकिन इस कहानी जो वो 5 का टोला कहती हैं, 5 के टोले के जो बाकी 2 नाम थे अब वो उनसे पीछे जाती नजर आ रही हैं। टीवी इंटरव्यूज में वो एक साहब का फिर भी नाम ले रही हैं, लेकिन जो जनरल बाजवा साहब हैं जिनकी तरफ इमरान खान की तोपों का रुख है, उस तरफ वो नहीं जा रही। हालांकि इस सारी सूरत हाल में आपको याद होना चाहिए कि 2018, 19, 20 तक खुद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जनरल बाजवा को ब्लेम करते थे और नाम लेकर तनकीद करते थे कि जनरल बाजवा आपने ये किया, आपको हिसाब देना होगा, आपको जवाब देना होगा, वगैरह वगैरह। तो बहरहाल ये बड़ी एक दिलचस्प सूरत हाल है। इससे पता ये चल रहा है कि मुस्लिम लीग नून को कुछ हद तक समझाया गया है कि आप इस इंस्टीट्यूशन की तरफ ना आए तो आपकी मेहरबानी होगी, और मरियम नवाज उसे उस ख्वाहिश, उस फरमाइश को एंटरटेन करती हुई नजर भी आ रही हैं। एक बड़ी अच्छी चीज थी जिसको अप्रिशिएट करना चाहिए, वो ये कि तहरीक इंसाफ के जो कारकुन जिले शाह का कत्ल हुआ
اور ذل شاہ کا جو قتل ہے وہ ایک معمہ ہے، اس کی موت ایک معمہ ہے، اس کی موت ایک سوال ہے، نظام کے سامنے اس کی موت ایک تماچا ہے، نظام انصاف کے منہ پر اس کی موت ایک تماچا ہے، ایز اے سوسائٹی ایز اے ہول ہم سب پر، کہ یہ کیا ہوا، کیسے ہوا، اور ہم آخر اس طرح کب تک جیتے رہیں گے۔ تو مریم نواز نے اپنی تقریر میں ذل شاہ سے ہمدردی کا بھی اظہار کیا، ان کے لواحقین سے تعزیت بھی کی، اور جو عمران خان کا انداز تھا ذل شاہ کے والد سے تعزیت کرنے کا، جو ان کا اسٹائل ہے کہ وہ فوتگی والے گھر سے بندہ بلوا کر اپنے سامنے بٹھا کے تعزیت کرتے ہیں، تو اس پر تنقید کی کہ بڑی رونت سے عمران خان بیٹھے ہوئے تھے وغیرہ وغیرہ۔ لیکن اس سارے اس چنک میں مجھے جو چیز مسنگ نظر آئی وہ یہ تھا کہ مریم نواز مطالبہ کرتی کہ جو کوئی بھی ذمہ دار ہے اس کے خلاف قرار واقعی جو ہے اس کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے، اس کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے۔ یہ جملہ مریم نواز کی گفتگو میں مسنگ تھا۔ بہرحال یہ ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اس جملے کے بغیر ذل شاہ سے ہمدردی مکمل نہیں ہوتی ہے۔ ذل شاہ کو کس نے مارا، کیوں مارا، اس سب پر بات ہونی چاہیے۔ یہ ملک اس لیے نہیں بنا کہ یہاں پر ذل شاہ کو مار دیا جائے، یہ ملک اس لیے نہیں بنا کہ یہاں پر ساہیوال واقعہ ہو جائے، بچوں کی آنکھوں کے سامنے ان کے ماں باپ کو مار دیا جائے۔ یہ ملک اس لیے بھی نہیں بنا کہ یہاں پر ماڈل ٹاؤن میں لوگوں کا قتل عام ہو جائے۔ یہ ملک اس لیے بھی نہیں بنا کہ یہاں پر جو مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے احتجاج پر دھاوا بول دیا جائے، ان کے لوگوں کو مار دیا جائے اور جواب میں وہ پولیس والوں کو شہید کریں۔ یہ ملک اس لیے بھی نہیں بنا کہ یہاں پر 25 مئی جیسے واقعات ہوں۔ لیکن یہ واقعات، یہ سانحات صرف اس لیے ہوتے ہیں کہ جو پچھلا واقعہ ہے اس کی تحقیق اور تفتیش نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے آئندہ آنے والوں کو شے ملتی ہے اور وہ پچھلے سانحے یا حادثے سے بڑا کوئی کارنامہ سر انجام دیتے ہیں، جس کے بعد انہیں یہ یقین ہوتا ہے کہ ان سے سوال پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ مریم نواز نے کہا جی کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں اور نواز شریف آئیں گے، جلد ہمارے درمیان ہوں گے، سارا کچھ جو ہے یہ مستقبل کا ایک تھا، ہوں گے، آئیں گے، لیکن کب، کہاں، کیسے، یہ واضح نہیں تھا۔ اور ایک چیز کا انہوں نے اور ذکر کیا کہ نواز شریف جو ہے وہ انہوں نے اپنی گرفتاری دے دی اور کہا کہ میرے ورکر، میرے کارکن کو کچھ نہ کہنا۔ اس دن وہ کارکن تو بیچارے وہاں پہنچے نہیں تھے، وہ مال روڈ نالے کے ساتھ کہیں اور نکل گئے، وہ ایئرپورٹ کی طرف تو گئے نہیں، اور مریم نواز صاحبہ کو اس کا ملال بھی ہے۔ خیر، مریم نواز صاحبہ کے لیے ایک مشورہ یہ ہے کہ وہ اپنی تقریر کے معاملات پر ذرا نظر ثانی فرمائیں۔ انہوں نے اگر آڈینس کو انگیج کرنا ہے، انٹریکٹ کرنا ہے، تو ان کی تقریر میں وہ ایک چیز، میں نے مسلم لیگ کے کچھ دوستوں سے بھی اس چیز کا ذکر کیا تھا ایک ملاقات میں، اور باقی بھی اپنے جو صحافی سینئرز ہیں یا حضرات ہیں جو دوست یار ہیں ان سے بھی بات چیت کرتے ہوئے سب کی کم و بیش یہ رائے ہے کہ اس میں ربط کا بڑا فقدان ہے۔ یہ تقریر لکھنے والا یا تو حق ادا نہیں کر رہا، یا پھر غالب امکان ہے کہ مریم نواز صاحبہ اپنی تقریر، اپنے الفاظ، اپنے رن ڈاؤن پر کسی سے مشورہ، مشاورت کرنا جو ہے وہ پسند نہیں کر رہی ہیں، جس کی وجہ سے وہ ایک کنیکشن مسنگ ہے۔ جو میں نے کہا نا کہ ایک کراؤڈ ڈسٹریکٹڈ نظر آ رہا تھا، وہ اس لیے نظر آ رہا تھا کہ مریم نواز کا جو رن ڈاؤن تھا وہ لوگوں کے انٹرسٹ کا نہیں تھا۔ یعنی اگر عمران خان نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کیا اور اس کی خلاف ورزی کی، تو اس کے جو نکات ہیں وہ آپ لوگوں کو پڑھ کر سنائیں، وہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ عمران خان نے کیا کہا، کیسے کہا، اور پھر اس کی خلاف ورزی کیسے کی۔ دوسری چیز یہ کہ عمران خان کے دور میں اور آپ کے دور میں کیا فرق تھا، یعنی 2013 سے 18 آپ کا اور 18 سے 21-22 تک عمران خان کا، اس میں آپ کے دور میں اور عمران خان کے دور میں کیا فرق تھا، وہ آپ لوگوں کو بتائیں، اس کی ہیمرنگ کریں بار بار، اور اس میں وہ عام سادہ چیزیں بتائیں جو لوگوں کے انٹرسٹ کی ہیں۔ آپ سطحی طور پر ہی کہہ کر گزر جائیں، لیکن آپ کم از کم ایک ایک ایشو کو ان پرٹیکولر ایڈریس کرتے جائیں، بتاتے جائیں کہ اچھا یہ بھی تھا، یہ بھی تھا، یہ بھی تھا، یہ بھی تھا۔ اگر یہ نہیں کریں گے تو لوگ نہیں سنیں گے۔ اس وقت بجلی کا کیا ریٹ تھا، پیٹرول کا کیا ریٹ تھا، آٹا کیا ریٹ تھا، یہ لوگوں کو بار بار ہیمر کریں اپنے ہر جلسے میں۔ اگر یہ ہر جلسے میں نہیں کریں گے تو یہ مناسب نہیں ہے، کیونکہ آپ اس وقت حکومت میں ہیں، اور اگر آپ نے یہ بتانا ہے کہ یہ جو آپ کر رہے ہیں یہ آپ نہیں بلکہ آپ کی اصل کارکردگی تو 2013 سے 18 والی ہے، تو اس کا ایک تقابلی جائزہ پیش کریں عمران خان کی کارکردگی کے ساتھ۔ وہ کہ اس کے باوجود بھی آپ کو مشکلات ہوں گی، لیکن سٹل ایک ٹرائی کرنے میں کیا حرج جاتا ہے۔ رن ڈاؤن اچھا بنائیے، اس کا ربط بہتر کیجئے، اور اپنی تقریر پر کچھ سیانے لوگوں سے مشورہ کیجئے، کیونکہ ایک گیپ ہے اوورال باڈی لینگویج سے لے کے الفاظ کے چناؤ، لطیفوں کے استعمال اور بیان بازی، قصے بازی، اس میں ایک ربط کا فقدان ہے، اس میں ایک ویو نہیں بنتی، اس کا ایک فلو نہیں بنتا، جو سننے والے کو تھوڑی ہی دیر میں ڈسٹریکٹ کر دیتا ہے۔ تو اگر آپ کا رن ڈاؤن بہتر ہوگا، آپ کا ربط بہتر ہوگا، الفاظ کا چناؤ ہوگا اور انگیجنگ ہوگا، ٹو وے کمیونیکیشن ہوگی، تو ڈیفینیٹلی اس کا فائدہ ہوگا۔ اگر یہ ون وے ہوگی اور آپ اپنی مرضی سے کبھی پوائنٹ اے سے ایکس پہ جائیں گی اور ایکس سے سی پہ آئیں گی،
تو ڈیفینیٹلی اس میں ربط کا فقدان ہے. اس ربط کے فقدان کو جتنا جلدی کم کریں گے اور جتنا ٹو وے کمیونیکیشن پر آپ زور دیں گے اتنا آپ کے لیے بہتر ہوگا, اتنا کراؤڈ ریسپونسو ہوگا. لوگوں کے سامنے فیکٹس رکھیں, صرف مرچ مسالہ لگا کر جملے نہ رکھیں.